ایک مثال دیتا ہوں شکاری کتا کتا ناپاک ہوتا ہے لیکن آپ دیکھیں کتے کا شکار حلال ہوتا ہے کتے کا پکڑا ہوا شکار حلال ہے عدی بن حاتم کتوں کے شکاری تھے رضی اللہ عنہ ان سے شکار کے مسائل ملے ہیں ایک ناپاک کو سکھاتے سکھاتے یہاں تک پہنچاتے ہیں کہ تیرا رزق اس جھپٹنے میں نہیں اس خرگوش کو پکڑنے میں نہیں تیرا رزق تیرے مالک کے ہاتھ میں ہے یہ ٹریننگ اس کو 6 مہینے 1 سال کرواتے رہتے ہیں ہمارے بچپن میں ہمارے بزرگوں کے شکاری کتے ہم چھوٹ چھوٹے ساتھ جاتے تھے شکار کھیلنے کے لیے تو وہ خرگوشوں کا نکلنا کتوں کا جھپٹنا پھر ان کو پکڑنا وہ سارا آنکھوں میں رچا ہوا ہے تو کتا جب اس سطح پر آتا ہے یا شہباز عقاب جب اس سطح پر آتا ہے کہ یہ جو میری اڑان ہے اس میں میرا رزق نہیں میرا رزق میرے مالک کے دستانے والے ہاتھوں میں چونکہ 6 مہینے اس کو یہاں کھلایا جاتا ہے یہاں کھلایا جاتا ہے جب یہاں کھاتے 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 اس کا یقین بن جاتا ہے کہ مجھے روٹی یہاں سے ملتی ہے وہ کسٹم ہاؤس سے نہیں ملتی مجھے روٹی یہاں سے ملتی ہے میرے رب کے خزانوں سے ملتی ہے تو پھر وہ جاتا ہے اور اس کو پکڑ کے لے آتا ہے اسے ہاتھ بھی نہیں لگا تھا اور آ کر مالک کو پیش کر دیتا ہے وہ حلال ہے اگر عقاب چونچ مار دے یا کتا دانت مار دے تو وہ کتا بھی قابل اعتماد نہیں عقاب بھی قابل اعتماد نہیں اور ان کا شکار بھی کھانا درست نہیں جو منہ میں لے اور آ کر مالک کے حوالے کر دے کہ مالک تیرا حکم پورا کیا ہے روٹی تو تجھ سے ملے گی یہی آپ کی جاب ہے یہی میری شاپ ہے یہی میری جائیداد کا حکم ہے یہی میری فیکٹری کا حکم ہے یہی میرے کاروبار کا حکم ہے یہی آپ کی ڈیوٹیوں کا حکم ہے کہ یہاں سے رزق نہیں ملے گا وہ جو آسمانوں پر رب ہے وہ دینے والا ہے یہ ٹیسٹ ہے کہ کچا یقین یا پکا یقین دانت مارتے ہو یا سلامتی کے ساتھ فائل کو آگے چلاتے ہو چونچ مارتے ہو یا سلامتی کے ساتھ لوگوں کو سکھ پہنچاتے ہو کہ رزق اللہ دیتا ہے وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ اللہ کی کوئی صفت نماز میں بار بار نہیں دورائی گئی ہر رکعت میں 11 دفعہ رب کا لفظ دورائی جاتا رب الحمد للہ رب العالم سبحان ربی العظیم 3 دفعہ ربنا لک الحمد 5 دفعہ سبحان ربی العالی 3 دفعہ پھر سبحان ربی العالی 6 5 11 4 رکعت میں 44 بار آپ کہتے ہیں رب اللہ رب اللہ رب اللہ جب وہ پختہ ہو جاتا ہے پھر آپ کے سامنے دولت رکھی جاتی ہے یا آپ کے سامنے لالچ کی شکلیں آتی ہیں شیطان کہتا ہے بچوں کا کام بن جائے گا بچوں کا فیوچر محفوظ ہو جائے گا آواز آتی ہے تیرا اور تیرے بچوں کا رب اللہ ہے تو پھر اس کے قلم کو کوئی خرید نہیں سکتا اس لئے میرے نبی کا فرمان ہے ایک دن کا عدل 60 برس کی عبادت کے برابر آپ سب لوگوں کے قلم کی قیمت میرے نفلوں سے زیادہ ہے آپ کا ایک صحیح سائن میری ساری رات کی تہجد سے زیادہ ہے آپ کا ایک صحیح فیصلہ میرے 100 کروڑ قرآن ختم کرنے سے زیادہ ہے کہ آپ کے قلم سے انسانیت کے حقوق کی حفاظت ہے اور انسانی حقوق کی حفاظت نوافل سے بڑی بندگی ہے انسانی حقوق کی حفاظت نوافل اور ذکر اور تلاوت سے بڑے درجے کی بندگی ہے اس لئے میرے نبی نے فرمایا ایک دن عدل 60 برس کی عبادت کے برابر ہے ہیو ہم اپنے نبی کو ڈھونڈیں چونکہ وہ میرے اور اللہ کے درمیان واسطہ ہیں سارا کنٹرول اللہ کے ہاتھ میں ہے اوپر سے فیصلے آتے ہیں اللہ کو اپنے حق میں کرنے کے لیے بیچ میں ایک واسطہ ہے ایک کمیونیکیشن وہ ہے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن کو اللہ نے اپنے نام کے ساتھ ایسے نتھی کیا جب آپ معراج پہ گئے تو آپ نے اللہ سے پوچھا یا اللہ ابراہیم آپ کے خلیل تھے موسیٰ آپ کے کلیم تھے داؤد کے لیے لوہا نرم سلیمان کے لیے ہوا تابع عیسیٰ کے لیے مردہ زندہ کیے گئے علیہ السلام تو فَمَاذَا جَعَلْتَ لِي میرے لیے کیا ہے تو اللہ نے کہا اَوَلَيْسَ قَدْ آتَيْتُكَ اَفْضَلَ مِن ذَلِكَ كُلِّهِ
میرے محبوب میں نے آپ کو وہ دیا ہے جو آج تک کسی کو نہیں دیا یلو وہ کیا دیا ہے کہ وہ یہ ہے کہ اللہ ذکرت الا ذکرت معی قیامت تک آپ کا اور میرا نام اکٹھا رہے گا جدا نہیں ہو سکتا غلام احمد صاحب ابھی یہ ہیں آپ کے بڑے افسر جب یہ ٹرانسفر ہوں گے تو کوئی اور آئے گا تو ان کی نیم پلیٹ لگ جائے گی پھر جب وہ جائیں گے تو کوئی اور آ جائے گا ان کا نام لگ جائے گا آدم علیہ السلام سے لا الہ الا اللہ کے ساتھ نام جڑنا شروع ہوئے آدم جڑے باقی سارے نبی جڑے آخر میں آ کے جڑا محمد الرسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ تو اللہ نے فرمایا کہ اب قیامت تک یہ جدا نہیں ہو سکتا یہ ایسے ایک بریکٹ میں رہے گا میں ایک بات کہا کرتا ہوں آپ سب بہت تعلیم یافتہ لوگ بیٹھے ہیں اللہ کہا کریں خدا نہ کہا کریں خدا اللہ کا ترجمہ نہیں ہے خدا فارسی کا لفظ ہے جیسے گاڈ انگریزی کا لفظ ہے بھگوان سنسکرت کا لفظ ہے ایسے خدا فارسی کا لفظ ہے اور لفظ اللہ صرف اللہ سے ادا ہوتا ہے خدا سے ادا نہیں ہوتا بھگوان سے ادا نہیں ہوتا ایشور سے ادا نہیں ہوتا یزدان سے ادا نہیں ہوتا دیوتا سے وہ ادا نہیں ہوتا اوتار سے وہ لفظ ادا وہ اس کی ترجمانی نہیں اس کی ترجمانی اس لفظ کے ساتھ ہے جو خود اس نے اپنے لیے تجویز کیا اور وہ ہے اللہ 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 نور السماوات والارض اللہ یبدأ الخلق ثم یعیدو اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم اننی انا اللہ لا الہ الا انا هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر قل هو الله احد اب دیکھیں اللہ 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 کہنے کی عادت ڈالیں لکھنے کی کہنے کی عادت ڈالیں اللہ چار حرف بغیر نقطہ محمد چار حرف بغیر نقطے احمد چار حرف بغیر نقطہ یہ کتنے ہو گئے 12 جب کلمہ بنایا تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اس میں کیا بیلنس کیا پہلے دو بیلنس بتائے نقطہ کوئی نہیں چار چار کی برابری ہے جب کلمے کو جوڑا تو لا الہ الا اللہ 12 حرف ہیں اور محمد الرسول اللہ بھی 12 حرف ہیں بیلنس کر کے دیا آپ کو لا الہ الا اللہ 12 محمد الرسول اللہ 12 یوں جوڑ کر اعلان کیا کہ اب قیامت تک آپ کا اور میرا نام اکٹھا رہے گا جدا نہیں ہو سکتا اللہ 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 ہم اپنے محبوب کو ڈھونڈیں اپنے نبی کو ڈھونڈیں جن کو اللہ تعالیٰ نے آپ نے فرمایا جب میرے اللہ نے مجھے پیدا کیا تو سب سے اعلیٰ قبیلہ جب قبائل خاندان بنائے تو سب سے اعلیٰ خاندان جب گھرانہ بنایا تو سب سے اعلیٰ گھرانہ آدم کی نسل کو چھانٹ کے عرب بنائے عرب کو چھانٹ کے مضر بنائے مضر کو چھانٹ کے قریش بنائے قریش کو چھانٹ کے ہاشم بنایا ہاشم کو چھانٹ کے محمد مصطفیٰ بنائے انا خیرکم ابن و نفسا لقد جاءکم رسول من انفسکم سورہ توبہ کی آخری آیت ہم اس آیت کو یوں پڑھتے ہیں من انفسکم میں موریتانیہ گیا ایک غریب سا ملک افریقہ میں ہماری جماعت گئی تھی وہاں میں نے سنا وہ پڑھتے تھے لقد جاءکم رسول من انفسکم ان دونوں الفاظ میں انتہائی خوبصورت آپ کا تعارف ہے لفظ ایک ہے تعارف لمبا چوڑا ہے من انفسکم یہ آپ کے سراپے کی تعریف ایسا کوئی ہے ایسا کسی نے دیکھا کسی آنکھ نے دیکھا کسی ماں نے جنا کسی کے ایسے عالی اخلاق ایسا عالی سراپا ایسا عالی ہندام ہندام عربی کا لفظ ہے سر سے لے کر پاؤں تک کسی کی شخصیت کے لیے ہندام کا لفظ بولا جاتا ہے اطول من المربوع و اقصر من المشد من انفسکم ایسا تم میں ہیں 40 برس تمہارے اندر رہے ہیں ایسے کوئی ہیں نہ قد چھوٹا نہ لمبا
چھوٹے سے تھوڑا اوپر لمبے سے تھوڑا نیچے لیکن ایک معجزہ تھا آپ کی